अस्सलाम वालेकुम, बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूं गौहर। इशरात हेडलाइंस आप में जानिए। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। महंगे पेट्रोल का क्या तोड़ किया जाए। वज़ीर आज़म समेत आला हुकाम ने सर जोड़ लिए हैं। अहम इजलास में हुकूमती बचत इकदाम के निफाज का जायजा लिया गया। किफ़ायत शुआरी के इकदाम पर अमल दरामद निगरानी मुतल्लिका सेक्रेटरीज खुद करेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत तो महंगी कर दी, तकलीफ में मुब्तला आवाम को रिलीफ कैसे दें। वजीर आजम शहबाज शरीफ को फिक्र हुई और मसले का हल खोजने बैठ गए। इजलास बुलाया, सलाह मशवरा किया और फैसले कर लिए। अहम इजलास में हुकूमती बचत इकदाम के निफाज का जायजा लिया। किफायत शारी के इकदाम से की गई बचत को अवामी रिलीफ में इस्तेमाल करने का फैसला हुआ। खुद मुख्तार इदारों के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 5 से 30% कटौती के साथ सरकारी अफसरान के बैरूनी दौरों पर भी पाबंदी बरकरार रहेगी। किफायत शारी के इकदाम पर अमल दरामद और निगरानी मुतालिका सेक्रेटरीज खुद करेंगे और यौमिया बुनियाद पर कमेटी को रिपोर्ट पेश करेंगे। बात करेंगे ईद से मुतालिक। ईद की खरीदारी हो गई महंगी। मुल्क भर के बाज़ारों में ईद के खरीदारी तो जारी है, लेकिन कपड़े, जूते और आर्टिफिशियल ज्वेलरी की कीमतें सुनकर अवाम की परेशानी भी मज़ीद बढ़ गई है। तमाम अशिया पर पेट्रोल छिड़क दिया गया, हर चीज को आग लग गई। महंगाई की असल वजह पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा है। रमजान शरीफ में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद महंगाई की शरह एक हफ्ते में 1.89% बढ़ गई। सालाना महंगाई की शरह भी 6.44% पर पहुँच गई। सर, जब से 55 पे फी लीटर पेट्रोल बढ़ा है तो इस वजह से ये सब्जियों और फ्रूट के रेट आप देख लें, आपने खुद भी मार्केट का विजिट किया है तो बहुत महंगाई हो गई है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का असर बाजारों में भी नजर आने लगा। शक्कर में दालें और कुकिंग ऑयल महंगा कर दिया गया। तेल का रेट बढ़ा है, इससे तो महंगाई में एक तरह का तूफान आ गया। आवाम परेशान है। कुकिंग ऑयल जो है इस टाइम 520 रुपए का फरोख्त हो रहा है। फैसलाबाद में भी महंगाई का तूफान, सरकारी निर्ख हवा में उड़ा दिए गए। दुकानदार मनमानी कीमतें वसूल करने लगे। फल की कीमतें हैं वो बहुत आसमानों को छू रही हैं, तो इसलिए ये सब्जी कुछ समझ में आ रही। मुल्तान में ईद शॉपिंग में तेजी तो आई, लेकिन पेट्रोल महंगा होने के बाद दुगनी महंगाई ने ईद की खरीदारी मुश्किल बना दी। पेट्रोल की कीमत 55 रुपए फी लीटर के बाद सूरत हाल बिल्कुल बड़ी मुश्किल सी है। जाहिर है हमने चूड़ियाँ तो लेकर देनी है बच्चों को, कपड़े भी खरीदे हैं हमने, लेकिन उस तरह नहीं जिस तरह पहले लेते थे। कोयटा में ईद की खरीदारी भी मुतासिर होने लगी। कोयटा के शहरी हर चीज महंगी होने का शिकवा करने लगे। चीजें मतलब महंगा आसमान तक चला गया ना, तो अगर मतलब उसके साथ बात करें कि हमको सस्ता दो, ये कितना खर्चा आएगा, अभी मतलब डीजल है नहीं, हम किसी से पूरा करें, वो खर्चा मतलब इतना ऊपर चला गया ना। शहरी कहते हैं कि इस ईद पर एक जानिब खरीदारी कम करेंगे तो दूसरी जानिब कम स्टैंडर्ड वाली अशिया हमने चूड़ियाँ तो लेकर आएगी। खान तालिबान के 3 ड्रोन हमले नाकाम। ड्रोन हदफ तक पहुंचने से कबल मार गिराए गए। पाक फौज के शुबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक किसी फौजी दीगर बुनियादी ढांचे को निशाना नहीं बनाया गया। ड्रोन का मलबा गिरने से मामूली नुकसान हुआ। कोयटा में 2 बच्चे बाहर, रावलपिंडी में एक शहरी जख्मी हुआ। हमले अवाम में खौफ फैलाने की कोशिश है। अफगान सरजमीन से दहशत गर्दों के खात्मे तक ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ जारी रहेगा। अफगान सरजमीन से दहशत गर्दी नाकाबिले बर्दाश्त और नाकाबिले कबूल है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि अफगान हुकूमत ने पाकिस्तानी शहरियों को निशाना बनाकर सुर्ख लकीर अबूर कर दी है। उन्होंने अफगान तालिबान के ड्रोन हमलों की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि अफगानिस्तान में कायम गैर कानूनी हुकूमत दहशतगर्द गिरोह को महफूज पनागाहें फराहम कर रही है। सदर जरदारी ने ज़ख्मी होने वाले और दीगर शहरियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मुसल्लह फ़ौज और सिक्योरिटी इदारे मुल्क के दिफा और आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। चीन का अफगानिस्तान और पाकिस्तान को मसाइल मुज़ाकरात से हल करने का मशवरा। ताकत के इस्तेमाल से अख्तलाफात बढ़ सकते हैं। मुज़ाकरात और मुशावरत ही वाहिद रास्ता मौजूद है। चीनी वज़ीर ख़ारजा का इंतबाह कशीदगी कम करने के लिए सिफारती कोशिशें जारी रहीं। खत्ते में अमन ताउन के लिए मुश्तरका इक़दाम ज़रूरी करार दिए। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ में बातिल पर कारीवार जारी है। पाक फ़ौज ने अफ़गान तालिबान और दहशतगर्द तंजीमों के अहदाफ पर मौसर कार्रवाइयाँ की। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक इस हमले ने दहशतगर्दों को स्ट्रेटजिक और लॉजिस्टिक तौर पर शदीद नुकसान पहुँचाया। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ में पाक फ़ौज ने ग़ज़बनाक हमले किए।
12 اور 13 مارچ کی شب کندھار ایئر فیلڈ پر حملہ کیا گیا۔ کارروائی میں آئل اسٹوریج سائٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق ویڈیو میں حملوں سے پہلے اور بعد کے مناظر واضح طور پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ یہ آئل اسٹوریج سائٹس افغان طالبان اور دیگر دہشت گرد تنظیموں کی جانب سے اپنی مذموم کارروائیوں کے لیے استعمال ہو رہی تھیں۔ پاک فوج نے ان مقامات کو مؤثر اور طاقتور انداز میں نشانہ بناتے ہوئے مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ سیکیورٹی ذرائع نے واضح کیا کہ آپریشن غضب للحق کے تحت کارروائیاں اہداف کے حصول تک جاری رہیں گی اور اس کے ذریعے افغان طالبان اور فتنہ الخوارج کے دہشت گرد ٹھکانوں اور فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ صہیونی اور امریکی جارحیت بربریت میں تبدیل ہونے لگی۔ امریکہ نے ایران پر B-2 طیاروں سے بم برسا دیے۔ اسرائیلی فوج نے بھی 200 سے زائد مقامات پر بمباری کی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی مسلط کردہ جنگ میں اب تک 1400 سے زائد ایرانی شہید ہو چکے، جبکہ لبنان میں اسرائیلی جارحیت سے شہادتوں کی تعداد 717 ہو گئی ہے۔ ایسے میں امریکہ نے مزید فوج مشرق وسطی بھیجنے کا اعلان کر دیا۔ ایران پر امریکہ اور صہیونی اتحاد نے جارحیت جاری رکھی۔ امریکی فضائیہ نے B-2 بمبار طیاروں سے ایران کے جزیرہ خارق پر بمباری کی۔ سینٹرل کمانڈ کی جانب سے جاری پیغام میں کہا گیا کہ B-2 بمبار طیاروں سے کارروائی کا مقصد ایرانی حکومت سے متعلق خطرات کا مکمل خاتمہ ہے۔ مشرق وسطی میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے باعث امریکہ نے خطے میں اپنی فوجی موجودگی بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکی اخبار دی وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق محکمہ دفاع نے ہزاروں امریکی مرینز کو مشرق وسطی بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ اقدام امریکی سینٹرل کمانڈ کی درخواست پر کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج نے ایران کے مغربی اور وسطی علاقوں میں 200 سے زائد حملے کیے، جن میں فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی فوج کے مطابق حملوں میں بیلسٹک میزائل لانچرز، فضائی دفاعی نظام اور اسلحہ تیار کرنے والے مراکز کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ اسرائیل نے لبنان میں بھی خون ناحق بہایا، مرکز صحت پر بمباری کر کے 12 افراد کو شہید کر دیا۔ بلا جواز جنگ کے خلاف ایران کے جوابی حملے جاری ہیں۔ پاسداران انقلاب نے اسرائیل اور مشرق وسطی میں امریکی مفادات پر حملے کیے۔ تل ابیب سمیت وسطی اسرائیل پر کلسٹر بم برسائے، جس سے درجنوں افراد زخمی ہو گئے۔ عراق میں امریکی سفارتخانہ دھماکے سے گونج اٹھا۔ سعودی عرب میں امریکی ایئر بیس پر حملے سے بھی طیارے متاثر ہوئے۔ عمان بھی ڈرون حملوں کا نشانہ بنا، جس سے 2 بھارتی شہری ہلاک ہو گئے۔ امریکی سپر پاور اور اسرائیل کی جابرانہ طاقت کے آگے ایران ڈٹ گیا۔ پاسداران انقلاب نے تل ابیب سمیت وسطی اسرائیل پر بڑا حملہ کیا۔ کلسٹر بم گرنے سے 20 مقامات پر دھماکے ہوئے اور آگ بھڑک اٹھی۔ متعدد گاڑیاں بھی شعلوں میں گھری دکھائی دیں۔ ایک کلسٹر میونیشن کے ہائی وے پر گرنے سے بڑا گڑھا پڑنے کی اطلاع بھی ہے۔ دوسری جانب عراق میں امریکی سفارت خانے پر بھی میزائل حملہ ہوا اور فضا دھواں کر دی۔ اس حملے میں ہیلی پیڈ کو نقصان پہنچا۔ سعودی عرب کے پرنس سلطان ایئر بیس پر حملے کے نتیجے میں 5 امریکی ریفیولنگ طیاروں کو نقصان پہنچنے کی اطلاعات ہیں۔ حملے کے دوران کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ متاثرہ طیاروں کی مرمت کا کام جاری ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق اب تک 7 ریفیولنگ طیارے متاثر ہو چکے ہیں۔ اسی طرح دبئی پر ایک بار پھر حملہ ہوا۔ متحدہ عرب امارات کے دبئی میڈیا آفس نے بتایا کہ فضائی حملہ ناکام بنایا گیا اور گرتے ہوئے ملبے سے شہر کے مرکزی حصے میں ایک عمارت کو نقصان پہنچا۔ ایران نے بحرین میں امریکی بیس کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا، جبکہ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی ساختہ لانچر نے بحرین سے ایران کی طرف میزائل داغا۔ دوسری جانب عمان پر بھی ڈرون حملہ ہوا۔ ایک ڈرون صنعتی علاقے میں گر کر تباہ ہوا، جس کے نتیجے میں 2 غیر ملکی کارکن ہلاک اور چند زخمی ہوئے۔ دوسرا ڈرون ایک کھلے علاقے میں گر کر تباہ ہوا، لیکن کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ امریکی صدر نے ایران میں جاری فوجی مہم کامیاب قرار دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ محض جنگ پر ہمیں برتری حاصل ہے۔ ایران کے پاس ہتھیار ڈالنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ یقین دلایا گیا کہ جنگ ختم ہوتے ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں فوری کمی آئے گی۔ اور ایران جنگ کے معاملے پر امریکہ اور یورپ ایک دوسرے کے سامنے آ گئے۔ ٹرمپ کی پالیسیز پر جرمنی نے سخت تنقید کر ڈالی۔ اٹلی اور فرانس تیل فراہمی کے لیے ایران سے رابطہ کرنے لگا ہے۔ تمام تر مخالفت کے باوجود ٹرمپ نے حملوں میں مزید طاقت استعمال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ حملہ ایران پر کیا، لڑ خود پڑے۔ ایران کے خلاف جنگ ٹرمپ کو بھاری پڑنے لگی۔ امریکہ اور یورپ میں پھوٹ پڑ گئی۔ ٹرمپ کی پالیسی پر یورپ میں اختلافات سامنے آ گئے۔ ٹرمپ کا دنیا کو روسی تیل خریدنے کا مشورہ جرمنی کو پسند نہ آیا، سخت مخالفت کر دی۔ کہا پیوٹن کی جنگی طاقت بڑھ سکتی ہے۔ یوکرین جنگ کے دوران پابندیاں کم کرنا خطرناک ہوگا۔ اخبار فائنینشل ٹائمز کے مطابق فرانس اور اٹلی نے اپنے بحری جہاز آبنہ ہرمز میں بحفاظت گزارنے کے لیے ایرانی حکومت سے رابطہ کر لیا۔ ایران نے ترکیہ کے بحری جہاز کو گزرنے کی اجازت دے دی۔ شدید مخالفت کے باوجود ٹرمپ نے اگلے ہفتے ایران پر سخت حملہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔